बदमाश समझते हैं आप? बदमाश नहीं है। हाँ, बदमाश से ज्यादा बदतर है आप। बदमाशों में भी डिसेंसी होती है। फीमेल के बराबर आप मर्द होने का ये फायदा उठाते हैं, बदमाशी करते हैं आप औरतों के साथ। मेरा करा दिया आपने बकवास न करें। बदमाश है कोई, पुलिस अपने वर्दी में रहा करे, अपने यूनिफॉर्म में रहा करे, अपने यूनिफॉर्म की आप रिस्पेक्ट किया करे। खबरदार जो बकवास की। आपको आप बता रहे थे कि आप और शट अप, आपने मुझे तू कैसे कहा है? मैंने तू नहीं कहा, आपने बहुत ज्यादा कुछ कहा है। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है तारिक बज़मी। कानून का एहतराम सब पर लाजिम है, बल्कि वाजिब है। रियासत के कानून की पासदारी करना हर शहरी का फर्ज है, लेकिन क्या ये फर्ज हम निभा रहे हैं? बिल्कुल ऐसा नहीं है। आपने अक्सर औकात सिग्नल्स पर खड़े ट्रैफिक वार्डन्स को देखा होगा कि कितनी गर्मी की शिद्दत और हिद्दत में वो अपने फ़राइज़ मनसबी अंजाम दे रहे होते हैं, और फिर कुछ ना कुछ उनके साथ हो जाता है, या उन्हें कुचल दिया जाता है जैसे बलूचिस्तान में हुआ, या फिर गाड़ी भगा ली जाती है, या फिर उनको गालम गलोच किया जाता है। ये वाक़या एक नहीं बल्कि बहुत से ऐसे वाक़यात हैं कि जो वर्दी वालों के साथ पेश आते हैं। इसका सबसे बड़ा सबूत यह है कि आप आए रोज़ ऐसी किसी ना किसी वीडियो में देखते हैं कि ट्रैफिक वार्डन्स या मोटरवे पुलिस या फिर पंजाब पुलिस के साथ इस तरीके की बदतमीज़ी और तज़हीक आमेज़ रवैया इख्तियार किया जाता है। तो क्या ये कौम की निशानी है? बिल्कुल नहीं। एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है कि जिसमें मोटरवे पुलिस एहलकार एक खातून को रोकता है, वो खातून हटो हटो की सदा लगाती है और उसके बाद उसको तमीज़ का दर्स देती है और फिर कहती है कि आप अपनी एकेडमी जाकर दोबारा तमीज़ सीखें, तुमने तू क्यों कहा। ये उसका लहजा होता है, बल्कि इसमें करख्तगी मजीद बढ़ जाती है। मैं हैरान होता हूं कि इस वीडियो में वो खातून किस धड़ल्ले के साथ उस बेचारे पुलिस वाले को या मोटरवे पुलिस एहलकार के साथ बदतमीजी कर रही है। क्या वो किसी का बेटा नहीं है? क्या वो अपने बच्चों के लिए हलाल रिस्क कमाने के लिए अपनी ड्यूटी सर अंजाम नहीं दे रहा? आप अगर कानून का एहतराम कर लेंगे तो आपकी शान में कोई फर्क नहीं आ जाएगा। अक्सर औकात हमने सिग्नल्स पर भी यही देखा है कि लोग रुकते हैं और उसके बाद किसी ना किसी का टेलीफोन करवा देते हैं, और ये अक्सर औकात होता है, एक दफ़ा नहीं बल्कि बहुत सी बार। हम अपने बच्चे को मोटरसाइकिल देते वक्त हेलमेट नहीं देते, और अगर मोटरसाइकिल देते हैं तो उसके पास लाइसेंस नहीं होता। आज भी लाहौर, कराची और बड़े शहरों की शाहराहों पर बहुत सी ऐसी ट्रैफिक है, बहुत सी ऐसी व्हीकल्स हैं कि जो बगैर लाइसेंस ड्राइव की जाती हैं। आप अगर देखते हैं मोटरसाइकिल तो वहाँ पर हेलमेट के बगैर मोटरसाइकिल चला रहे होते हैं, तो ये खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी कानून की, हालांकि हेलमेट आपकी हिफाजत करता है। तो ये एक वाक़या जब सामने आया तो दिल खून के आंसू होता है कि आप आपस में या एक कौम के होकर, पाकिस्तानी होकर एक दूसरे पर इतना बरस रहे हैं। 4 माह से ज्यादा पुराना यह वाकया है, सोशल मीडिया पर अब इसकी वीडियो वायरल हुई है। सुबह पंजाब का इलाका है नॉर्थ चक्री, यानी चक्री इंटरचेंज, वहां पर यह वाकया हुआ है। इक़दाम कत्ल और कार्य सरकार में मुदाखलत के इल्ज़ाम में मुकदमा इस पर दर्ज किया गया था। अभी तक रावलपिंडी पुलिस इस खातून को ट्रेस नहीं कर पाई जिस खातून ने इस ट्रैफिक पुलिस एहलकार के साथ बदतमीजी की है और उसके बाद गाड़ी भगाई है और वो गिरा है बाकायदा फुटपाथ पर। रावलपिंडी पुलिस के तर्जुमान का कहना है कि कार्रवाई कर रहे हैं, कानूनी कार्रवाई की गई है और बहुत जल्द जो है वो खातून को गिरफ्तार कर लेंगे। 4 माह हो गए हैं। यही अगर किसी सियासतदान के साथ हुआ होता, यही किसी मिनिस्टर के साथ हुआ होता, यही किसी बाअसर आदमी के साथ हुआ होता, बाअसर वडेरे के साथ वाक़या हुआ होता, तो यकीन करें वो पाबंद सलासल होता और पुलिस भी मुस्तादी के साथ जो है वो ये काम कर रही होती। अमूमन पुलिस में जो सब ऑर्डिनेट्स के साथ रवैया है अफसरान का, वो भी ठीक नहीं है। एक पुलिस एहलकार अगर ड्यूटी दे रहा है और वो वर्दी में मलबूस है, जब आप उस पर हाथ उठाते हैं या उसके साथ बदतमीजी करते हैं तो फिर यकीन करें कि आप रियासत के मुजरिम हैं, आप उस पुलिस वाले के नहीं हैं। अगर वो वर्दी रियासत को रिप्रेजेंट करती है। बिल्कुल ऐसा आए रोज पुलिस वालों के साथ होता है। जो स्पीडिंग पर एक गाड़ी को रोकी गई है, वीडियो में देखा आपने, और ओवर स्पीडिंग थी। मोटरवे पुलिस के एहलकारों की जानिब से ये एक वीडियो बनाई गई, उसमें ड्राइवर और मोटरवे पुलिस एहलकार के दरमियान तल्ख कलामी हुई और उसके बाद खातून ने कहा कि खबरदार बकवास मत करो, आपने मुझे तू कैसे कहा, अपनी यूनिफॉर्म का एहतराम किया करें। वो यूनिफॉर्म का एहतराम करे, खातून कानून का एहतराम ना करे, क्योंकि वो खातून है और यकीनन किसी बाअसर शख्स की बीवी होगी, बेटी होगी या बहन होगी। फिर वो अपनी गाड़ी के सामने खड़े एक एहलकार को सामने से हटने का कहती है और जिस पर वो सर हिलाकर नहीं का इशारा करता है। इस पर खातून एक्सीलेटर पर पांव दबाती है और उसके बाद गाड़ी तेजी से दौड़ा देती है और ट्रैफिक पुलिस एहलकार, मोटरवे पुलिस एहलकार जो है फुटपाथ पर गिर जाता है और उसके बाद पीछा किया जाता है गाड़ी का, लेकिन उन्हें पकड़ने में पुलिस नाकाम रहती है। अब मिले जुले तासुरात आते हैं। अब तो ये एक बहुत खुशाइन बात है कि पुलिस का इमेज थोड़ा सा बेहतर हुआ है
اور اس میں جو سوشل میڈیا کے صارفین ہیں انہوں نے اپنا کردار ادا کرتے ہوئے بہت سے لوگوں نے یہ کمنٹ کیے کہ خاتون کو قانون کا احترام کرنا چاہیے تھا. اس میں کیا بڑی بات تھی کہ زیادہ سے زیادہ چالان ہوتا 700 کا 1000 کا 1500 2000 جتنا بھی چالان ہونا تھا, کم از کم یہ ویڈیو نہ بنتی, کم از کم وہ وائرل نہ ہوتی, اور ایک جو مخدوش چہرہ ہے ہماری قوم کا وہ سامنے نہ آتا, یہ بدتمیزی بد تہذیبی کا مظہر نہ ہوتا. تو چالان کروا لیا جاتا آرام سے. اور اکثر اوقات یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ کسی گاڑی کو دیکھتے ہیں تو اس کے اوپر یا تو ایڈوکیٹ لکھا ہوتا ہے یا اٹارنی ایٹ لا لکھا ہوتا ہے یا پھر لکھا ہوتا ہے پریس. یہ میڈیا والے موٹر سائیکل لیتے ہیں تو اس کے پیچھے بھی پریس لکھوا لیتے ہیں, اور اگر کسی کو کہیں پہ روکا جاتا ہے تو یا تو کسی پولیس والے کا ہی فون کرواتے ہیں یا کسی میڈیا والے سے بات کرواتے ہیں, نمائندے سے بات, رپورٹر سے بات کروا دیتے ہیں. بھائی آپ نے چالان آپ کا ہوا ہے, آپ نے خلاف ورزی کی ہے تو آپ چالان پے کریں اور آگے جائیں. لیکن یہ المیہ ہماری قوم کا, یقین کریں کہ ہم کسی نہ کسی سفارش کو ڈھونڈتے ہیں اور کسی طرح سے ہم قانون کا احترام نہیں کرتے. اچھا, سجاد اسلم نامی ایک صارف ہے, وہ لکھتا ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس, جب امیر اور غریب کے لیے الگ الگ قانون ہوگا تو ایسے ہی ہوگا. قومیں اس لیے تباہ ہوتی ہیں کہ چھوٹے چوروں کو سزا ہو جاتی ہے اور بڑے مجرموں کو کوئی نہیں پوچھتا. یہ ایک بہت پرانا جملہ ہے جو اکثر کہا جاتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک ٹریفک وارڈن کو بلوچستان میں کچلا گیا تھا اور سگنل پہ کھڑا ہوا تھا وہ غریب آدمی, اور اس کے بعد اس کے کیس کا کیا بنا وہ آپ سب کو معلوم ہے کہ وہ باعزت بری ہو گیا. ایک صحافی ہیں جی زبیر خان, انہوں نے بتایا کہ 1 جنوری 2024 کا یہ واقعہ ہے جس پر پنڈی کے تھانے نصیر آباد میں 2 جنوری 2024 کو ریش ڈرائیونگ کار سرکار میں مداخلت اور اقدام قتل کے الزامات کے تحت نامعلوم خاتون کے خلاف یہ مقدمہ درج ہوا ہے. مقدمہ موٹر وے پولیس اہلکار محمد صابر کی درخواست پر درج کیا گیا ہے, جس میں متن میں لکھا ہے کہ وہ نارتھ چکری میں اپنے ساتھی اہلکار محمد زاہد کے ہمراہ فرائض ادا کر رہے تھے کہ جب ایک گاڑی ہونڈا سیوک 135 کلومیٹر فی گھنٹہ کی سپیڈ سے آ رہی تھی جبکہ حد رفتار 120 کلومیٹر تھی. یہ تو ظاہر ہے, یہ بھی دیکھیں آپ موٹر وے پہ کہ آپ کی حد رفتار جو ہے وہ 120 ہے, لیکن ہم کتنا جاتے ہیں 140 160, اور اس کو فیشن بنا لیا ہم نے. ڈرفٹنگ کو فیشن بنا لیا ہے, زگ زیگ چلانے کو فیشن بنا لیا ہے. جب تک نہ چلائیں منچلے اکٹھے ہو جائیں تو اس کے بعد گاڑی کے ایکسیلیٹر پر پاؤں ہوتا ہے اور اسٹیئرنگ جو ہے وہ گھماتے ہیں, زگ زیگ کر کے موٹر وے پہ بھی جاتے ہیں. یہ اکثر آپ نے موٹر وے پہ دیکھا ہوگا. اور یہ بھی دیکھا ہوگا کہ موٹر وے پر 120 کی رفتار کی لمٹ ہے تو وہاں پہ 140 سے 160 کرنا جو ہے وہ فیشن بن گیا ہے اسپیڈ بڑھانے کے لیے. وہ بتاتے ہیں کہ اسپیڈنگ پر گاڑی کی اسکواڈ نے روکا مگر نہ رکی. نامعلوم خاتون انتہائی غفلت اور لاپرواہی کے ساتھ زگ زیگ کرتے ہوئے چلا رہی تھی. موٹر وے پولیس نے اس گاڑی کو ٹول پلازے پر روکا تاکہ اسپیڈنگ پر چالان کیا جائے. مقدمے کے متن میں درج ہے کہ اس گاڑی کو ہم نے اپنے ساتھی اہلکاروں کے ہمراہ مرکزی ٹول پلازے پر روکا اور ڈرائیور کو آگاہ کیا کہ وہ تیز رفتاری سے جا رہی ہے, ان کے قوائف معلوم کرنا چاہتے ہیں. تو خاتون نے اپنے قوائف نہیں بتائے اور ساتھی اہلکار محمد زاہد کے ساتھ بدتمیزی کرنے کے علاوہ غلیظ الفاظ استعمال شروع کر دیے. درج مقدمے میں کہا گیا کہ خاتون کار سرکار میں مداخلت کرتے ہوئے ٹول پلازے پر لگے بیریئر کو ہٹا کر ٹول پلازے کا ٹیکس ادا کیے بغیر گاڑی کو بھگا کر لے گئی. یعنی ایک تو جرم یہ کہ وہ اوور سپیڈنگ تھی, دوسرا یہ کہ انہوں نے اوور سپیڈنگ کی, وہاں پہ ٹول پلازے کا ٹیکس بھی نہیں دیا. اس کے علاوہ موٹر وے پولیس اہلکار کا کہنا ہے کہ نامعلوم خاتون نے گاڑی انتہائی تیز رفتاری غفلت اور لاپرواہی سے چلاتے ہوئے یہ قتل گاڑی مجھ پر چڑھا دی. یعنی انہوں نے کہا کہ قتل کرنے کے لیے یہ اقدام قتل ہے کہ گاڑی چڑھائی, اور واقعی چڑھائی ہے. اس کو وہ سائڈ پہ نہ ہوتا تو گاڑی کچل کے اس کو آگے چلی جاتی. تو کچلنا کون سا, اس کے لیے معمول کی بات ہے. اس نے خبر سن رکھی ہے خاتون نے کہ پولیس والے کے ساتھ کیا ہوا تھا بلوچستان میں. ادھر راولپنڈی پولیس کے مطابق مقدمہ درج کر کے واقعے کی تفتیش جاری ہے. پولیس کے ترجمان نے بتایا کہ خاتون کی شناخت کے لیے گاڑی کے نمبر کے ذریعے سے متعلقہ ادارے سے مدد حاصل کر رہے ہیں. یہ ابھی تک مدد حاصل کر رہے ہیں. یعنی 4 مہینے اس واقعے کو ہو چکے ہیں. 1 جنوری 2024 کا یہ واقعہ ہے اور اس کے بعد ایک پولیس والے پر گاڑی چڑھائی ہے, ریاست کے ایک ملازم پر گاڑی چڑھائی ہے اور ابھی تک اس کو ٹریس نہیں کیا جا سکا. یہ ہمارا قانون ہے, یہ ہمارا سسٹم ہے. اس میں سب سے بڑا مجرم قانون خود ہے, قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں. کہ اگر کسی اہلکار پر اس طرح کا زدوکوب کیا جائے, اس طرح کا تشدد کیا جائے, اس طرح کی غیر انسانی سلوک کیا جائے, لسانی تشدد کیا جائے, گالم گلوچ کی جائے, تو کار سرکار میں مداخلت کی ایف آئی آر دیں آپ. اوور سپیڈنگ کی اس پر ایف آئی آر بنتی ہے وہ دیں آپ, اور اس کے بعد اس کو پکڑیں. قانون یہ کرنا چاہیے قانون کا, تاکہ نیکسٹ کسی کی جرت نہ ہو کہ وہ اس قسم کا عملی مظاہرہ کر سکے. بہرحال ہم میں قانون کا احترام نام کا بھی نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ قانون جو توڑیں گے وہی فیشن ہے. ہم طرح طرح کے ناموں سے بلاتے ہیں پولیس اہلکاروں کو. کیا کبھی آپ نے دیکھا کہ سخت گرمی, اب جون جولائی آ رہا ہے, سخت گرمی میں بھی یہ لوگ 8-8 گھنٹے ڈیوٹی دیتے ہیں
اور ان کے پاس کئی کے پاس تو امبریلاز نہیں ہوتی. بہت سے لوگ ہیں جو ان کو پانی بھی پلاتے ہیں, جوس بھی پلاتے ہیں, تقسیم کرتے ہیں, لیکن بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اکثر منچلے ہیں کہ جو ان کے ساتھ بدتمیزی بد تہذیبی سے پیش آتے ہیں اور یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ بھی پاکستانی ہیں, وہ بھی اسی قوم کے شہری ہیں, وہ بھی کسی ماں کے بیٹے ہیں, وہ بھی کسی بیٹی کا باپ ہوگا جس کے ساتھ وہ بدتمیزی کر رہے ہیں. بہرحال یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے اور اس خاتون کو کیفر کردار تک پہنچایا جانا چاہیے. اور جو شخص قانون کی عزت اور احترام نہیں کرتا اور قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکار کے ساتھ, باوردی شخص کے ساتھ کسی قسم کا ظلم اور زیادتی کرتا ہے, اس کو کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے تاکہ لوگ ڈر کر قانون پر عمل درآمد کریں اور قانون کا احترام کریں. طارق بزمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.